अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। ये डॉन न्यूज़ की खसूसी ट्रांसमिशन है बजट के हवाले से। अभी थोड़ी देर पहले आप इसहाक डार साहब वज़ीर ख़जाना को नेशनल असेंबली में बजट प्रेजेंट करते हुए सुन रहे थे, लेकिन आपको बताते चलें कि आज के तमाम तर अखबारों की 6 सुर्खियां जो हैं वो कुछ इस तरह थी। ऑफ टारगेट वंस अगेन, गवर्नमेंट मिसेस ऑल मेजर टारगेट्स, यानी कि तमाम तर अहदाफ जो हुकूमत वक्त ने इस फाइनेंशियल ईयर के लिए सेट किए थे वो बदकिस्मती से नहीं मिल सके। लेकिन 44.5 खरब का बजट अभी थोड़ी देर पहले वज़ीर ख़जाना ने कौम को पढ़कर सुना दिया और बजट तकरीर में वज़ीर ख़जाना ने हुकूमत की बेशुमार कामयाबी और कारबानियों के दावे भी फरमाए हैं। अब सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफे की खुशखबरी भी दी है। साथ ये भी बताया है कि मिनिमम वेज को 13,000 से बढ़ाकर 14,000 पर मंथ कर दिया गया है। साथ ही तबाहाल ज़राई शोबे की तरक्की के लिए काश्तकार पर सब कुछ लौटा देने की नवीद भी सुना दी है। ये भी कहा कि शायद इस ऐवान में कभी एग्रीकल्चर का इतना बड़ा पैकेज पेश नहीं हुआ। काशों का दिन है, ये काश्तकारों की ईद है। अनडाउटेडली हौसला अफजा इकदाम है और इसी तरह तवानाई के शोबे के लिए भी 380 अरब रुपए और तरक्याती प्रोग्राम के लिए 800 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। साथ ही मुआशी अशारियों को मुस्तहकम भी करार दे दिया गया है। मगर हकीकत हाल जरा मुख्तलिफ है। पाकिस्तान में इस वक्त तामीराती शोबा बिलाशुबा तरक्की के अरूज पर है। शाहराहों के तामीर से तामीराती सेक्टर से वाबस्ता इंडस्ट्री की चांदी देखने में आ रही है और दूसरी तरफ गाड़ियों की खरीदो फरोख्त में इजाफे से भी मुआशी बढ़ोतरी के इशारे मिल रहे हैं। लेकिन इधर जहन में रखना यह जरूरी है कि अगर ग्रोथ सिर्फ और सिर्फ कंस्ट्रक्शन में बूम की वजह से हो या ऑटोमोबाइल सेल्स के बढ़ने की वजह से हो तो उसको देरपा और स्टेबल नहीं कह सकते। देरपा और स्टेबिलिटी तब आएगी कि जब आपकी ग्रोथ जो है वो ग्रोइंग एक्सपोर्ट्स की वजह से हो जो बेहतर मुस्तकबिल का पता दे रहे हैं। इसका यह मतलब हरगिज नहीं है कि हमारी इकोनॉमी जो है वो मुस्तहकम हो गई है। कौमी ज़खायर में इजाफे और कौमी मालियाती खसारे में कमी भी मजबूत मुईशत की दलील नहीं है। एंड नेचुरली यू वंडर व्हाई, ये इसलिए है कि ये मुईशत तब तवाना पाई जाएगी, मानी जाएगी कि जब मुल्की बरामदाद बढ़ रही होंगी, जब आपकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में बढ़ रही होगी। मगर बजट तकरीर में इसहाक डार साहब बरामदाद में 11% कमी का बरमला एतराफ कर रहे हैं। मुल्की मुईशत तब पायदार तस्लीम की जाएगी कि जब बैरूनी सरमायाकारी का ग्राफ भी बुलंद होता हमें इस मुल्क में दिखाई देगा। मगर $1.5 अरब के सऊदी तोहफे हों या IMF और वर्ल्ड बैंक के कर्जे हों, खजाना जो है वो नेचुरली आपके फिगर्स आपको बढ़ते हुए तो दिखाई देंगे, मगर वन हैज टू कीप इन माइंड दिस इज नॉट it's not giving any indication of long-term stability. मुईशत की बढ़ोतरी की कौम को नवीद सुनाना कामयाबी नहीं मानी जा सकती अभी, और एक ऐसे वक्त में कि जब बैरूनी मंडी में तेल की कीमतों में तारीखी कमी देखने में आई है, इसको भी अपनी कामयाब पॉलिसियों का आईनादार करार नहीं दिया जा सकता। ये तरक्की तब होगी कि जब मुल्क को लोड शेडिंग के अंधेरों से निकालने के लिए तवील मुद्दती बुनियादी इस्लाहाती एजेंडा तश्कील पाएगा। महज बता देना कि टर्बाइंस लगा दी हैं, दैट्स नॉट अ लॉन्ग टर्म पॉलिसी। टर्बाइंस लगाने से अंधेरे छटेंगे नहीं और ना ही तरक्की की मिराज मिलेगी। ये तरक्की तब होगी कि जब वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हल्फ उठाने के बाद सहाफ़ियों से मिले थे, जो उनकी पहली मीटिंग थी जिसमें हम भी मौजूद थे, उसमें बताया गया था कि पायदार तरक्की के लिए पावर सेक्टर में बेहतरी के लिए खुद मुख्तार बोर्ड्स तश्कील दिए जाएंगे, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स किए जाएंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए जाएंगे, डिस्कोर्स को प्राइवेटाइज किया जाएगा, कंपटीशन के अंदर लाया जाएगा। ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हम अभी देखने से कासिर हैं। साथ हम ये भी देख रहे हैं कि तमाम तर जो इस हुकूमत ने ये चौथा बजट सक्सेसफुली कामयाबी के साथ पेश किया है, मगर तमाम तर बजट जो हैं इस हुकूमत के जो तमाम तर बल्क है रेवेन्यू कलेक्शन का, वो बदकिस्मती से आपका विद होल्डिंग मोड में ही रहा है। विद होल्डिंग टैक्सेस के जरिए बैंकिंग ट्रांजैक्शंस के ऊपर टैक्स लगाने के हवाले से ये बल्क ऑफ रेवेन्यू रहा है। मगर हमें कमिटमेंट चाहिए कॉम्प्रिहेंसिव टैक्स रिफॉर्म की, जो अब अनफॉर्चुनेटली 3 सालों में नहीं देखा गया। चौथा बजट भी इसकी नवीद नहीं सुना सका। हमारे साथ सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं, कॉरेस्पॉन्डेंट हैं डॉन न्यूज़ के, उनसे बात करेंगे। सनाउल्लाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सना साहब, पहले तो फरमाइएगा कि बार बार तकरीर के दरमियान इसहाक डार साहब रुके और मुखातिब हुए हिज़्ब इख्तिलाफ से, बिलखसूस शाह महमूद कुरैशी साहब से भी जब वो एग्रीकल्चर पैकेज अनाउंस कर रहे थे। बार बार ये तोड़े लिए आज तो दिन है काश्तकारों का, और फिर बार बार कहा आज तो सब लुटा दिया। ऑपोजिशन में जनरल एक क्या तासुर था थ्रू आउट द स्पीच?
دیکھیں مہر ایک تو میں آپ کو بتاؤں یہ ایگریکلچر پیکیج کی جہاں تک بات کی ہے کچھ 4-5 ماہ 6 ماہ پہلے بھی ایک ایگریکلچر پیکیج آیا تھا اور اس پیکیج پہ ان کے اپنے وزیر جو فوڈ اینڈ ایگریکلچر کے ہیں انہوں نے کمیٹی میں بیٹھ کے کہا تھا کہ جس قسم کے یہ کسانوں کے ساتھ کر رہے ہیں ان کو کسانوں نے الیکشن میں اٹھا کے باہر پھینک دینا ہے. یہ سکندر بوسن نے آن دی ریکارڈ کہا تھا. اور اپوزیشن کو جو چیز انہوں نے پیش کی آج جو ٹیکسوں کا جو نئے ریونیو اقدامات کیے گئے ہیں وہ انہوں نے تمام کے تمام چھپائے ہیں, گول مول باتیں کی ہیں, کیونکہ ہم چیزیں یہ پہلے سے دیکھ چکے ہیں, رپورٹ کر چکے ہیں. تقریباً 300 ارب روپے کے نئے ٹیکس اقدامات ہیں جن کو چھپایا گیا ہے, جن کو گول مول طریقے سے, جن کو آپ میٹھی باتوں میں کہہ سکتے ہیں گول کر دیا گیا. اس میں 105 ارب کی ٹیکس ایگزمپشن ہیں جو وڈرا کی گئی ہیں. اس کے ساتھ کوئی 190 ارب روپے کے نئے ٹیکس لگائے گئے ہیں جس میں زیادہ تر نان فائلر ہیں. اور نان فائلر کون ہے آپ کو پتہ ہے, پاکستان میں 90% وہ لوگ ہیں جن کی 4 لاکھ آمدنی نہیں ہے, جن کو یا وراثت میں کچھ مل جاتا ہے تو ان پر لگایا گیا, جن کو ٹیکس گوشوارہ جمع کرانا بھی نہیں آتا. پڑھے لکھے لوگ نہیں جمع کرا سکتے, اتنا مشکل ہے. تو ان پہ ٹیکس کا برڈن بڑھے گا اور بہت زیادہ بڑھے گا, اور جتنے بھی نئے ٹیکس اقدامات ہیں الٹیمیٹلی اس کو عام آدمی کو فیس کرنا پڑے گا. جی میم. اچھا, سو یہ بھی آپ نے سنا کہ اسحاق ڈار صاحب نے جو زرعی شعبے میں جو ہم نے دیکھی ایک ڈاؤن فال ہے اس کی ذمہ داری انہوں نے غیر موضوع موسم پہ ڈال دی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کاشتکار جو ہیں وہ اسے ایکسیپٹ کر لیں گے؟ کیونکہ رات گئے بھی ہمارے پاس کاشتکاروں کے جو ان کی کمیونٹی کے صدر ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ حکومت وقت کی غلطی ہے, ان کی کوتاہی ہے. دیکھیں جہاں تک نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے کسانوں کے حوالے سے, زرعی شعبے کے حوالے سے 3 سالوں کا یہ پورا محیط ہے. 3 سالوں کے دوران ان کی زیادہ توجہ سڑکوں پہ رہی ہے, پلوں پہ رہی ہے, جس طرح ان کا عام تاثر ہے. بڑے بڑے پروجیکٹ ہیں, میٹرو بنا دی, موٹر وے بنا دی, اور زرعی شعبہ ہے یا صحت کا شعبہ ہے یا تعلیم کا شعبہ ہے ان کو مکمل نظر انداز کیا گیا. ابھی بھی ان جو ڈاکومنٹس میں دیکھ رہا ہوں ایک روایتی سی چیزیں ہیں. اگر آپ بجٹ کا سائز دیکھیں تو 7% سائز بڑھ رہا ہے, اس میں 57% آپ ملازمین کو دے رہے ہیں, 11% سے زیادہ آپ ڈیفنس کو دے رہے ہیں, اور باقی اسی طرح کے 20-25 ارب روپے آپ نے ارکان پارلیمنٹ کی اسکیموں کو دے دیے. تو پیسے کدھر بچ رہے ہیں؟ آپ کس طرح کا جو ہے اناؤنس کر رہے ہیں چیزیں ریلیف کی, تو پیسے کہاں سے آئیں گے؟ بجٹ وہی ہے جو پچھلے سال تھا, چیزیں وہی ہیں. پچھلے سال 41 خرب تھا, اس سال 44 خرب ہے. اس میں سے 100 ارب روپے آپ نے سیکورٹی انہانسمنٹ میں ضرب عضب کو دے دیے ہیں, اس میں آپ نے 20 ارب روپے ارکان پارلیمنٹ کو دے دیے ہیں, اس میں آپ نے اس طرح کی تقسیم کی ہے. تو کسانوں کے لیے یا عام پبلک کے لیے 57 ارب ملازمین کو دے دیا ہے یا الاؤنسز کو دے دیا ہے. تو اگر آپ ٹوٹل اور 90 ارب روپیہ ڈیفنس کو دے دیا ہے ایڈیشنل. ایک نیوز اپڈیٹ کی طرف جانا ہے. ثناء اللہ صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جس. ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر کورسپونڈنٹ آن ڈان نیوز. A very short break. We're going to head towards the news bulletin. واپس آ کر بات کریں گے صدر پاکستان کسان اتحاد کھوکھر صاحب سے, اور ہمارے ساتھ موجود ہوں گے رانا محمود افضل صاحب, نفیسہ شاہ صاحبہ اور اشفاق تولا صاحب. Stay with us on News Eye. We're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ. ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. ڈان نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن جاری ہے بجٹ کے حوالے سے. ہمارے ساتھ نفیسہ صاحبہ بھی موجود ہیں اور ہمارا ساتھ دے رہے ہیں اشفاق تولا صاحب, ماہر معاشیات ہیں. دونوں کا بہت بہت شکریہ. سو نفیسہ شاہ صاحبہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے سنی, ایک تو بڑے فاسٹ پیس کے اوپر اسحاق ڈار سب کچھ پریزنٹ کر رہے تھے. Are you satisfied as opposition? Do you think کہ actually agriculture sector سے begin کرتے ہیں, جو سیٹ بیک ہوا ہے اور جو اب پیکج دیا گیا ہے, actually amends لینے کی کوشش کر رہی ہے حکومت؟ دیکھیں بہت فرسٹریٹنگ ایک میں فیل کر رہی تھی, کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ چھپ چھپا کے جو فگرز ان کو پروموٹ کر رہے تھے, ان کے کام کو, ان کی گورننس کو وہ بڑھا چڑھا کے بتا رہے تھے, اور کچھ فگرز وہ بتانے سے بھی گریز کر رہے تھے. فار انسٹنس ایگریکلچر جو مین ریزن ہے کہ اس دفعے گروتھ کا ٹارگٹ نہیں اچیو ہوا, وہ زراعت کی وجہ ہے. اور زراعت میں سمجھتی ہوں کہ تاریخ کے بدترین موڑ پر اس وقت کھڑی ہوئی ہے. کبھی بھی اتنی نیگیٹو گروتھ رجسٹر نہیں ہوئی جتنی اس دفعہ ہوئی ہے. ایکچولی میں چیک کر رہی تھی پری بھٹو ٹائم لاسٹ اتنی نیگیٹو میں گئی تھی.
comparatively, imagine. Yes. So इतना बुरा, और वो कहीं भी उन्होंने ये मेंशन नहीं किया कि हमारी ग्रोथ रेट जो है नेगेटिव है. मतलब ऑनेस्टी इसमें ये होती कि जहाँ आप अपनी अच्छी तारीफ़ें कर रहे हैं तो आप हमें सच सच बता देते कि ये मजबूरियाँ हैं लेकिन ये ग्रोथ हुई है ज़रात की और इसकी वजूहात ये हैं. सिर्फ आके एक पैकेज उन्होंने दे दिया है जिसमें उन्होंने खाद की कीमतें जो हैं वो कम की गई हैं, लेकिन वो भी उन्होंने मलबा सूबों पे डाल दिया कि सूबे जो हैं अपने छोटे जो तरक्याती उनके बजट्स हैं उसमें 10-10, 15-15 अरब जो हैं वो इनमें शामिल करें, इसमें पार्टनर करें उनके साथ. सो मासिवा इसके जो है जैसे मैंने कहा कि वो फिगर्स जो हैं वो सही नहीं बता रहे. Exports have come down drastically. Exports should have come up. तो ये जो ये कह रहे हैं कि हमने जी स्टेबिलिटी है, तो ये स्टेबिलिटी एक खोखली इसलिए है कि क्योंकि बहुत सारे फॉरेक्स रिजर्व्स जो हैं वो लोन पर, वो भी नहीं बताते कि अगर आप कह रहे हैं कि 20 अरब डॉलर की आपकी जो है वो फॉरेक्स है तो आप वो बताएं कि इसमें से लोन कंपोनेंट कितना है जो आपको रीपे करना है. सो ये सारी चीज़ें हैं. मुझे जो डार साहब की स्पीच है उसमें बहुत सारी स्पिनिंग जिसको हम कहते हैं कि फिगर्स इधर के उधर करना और हकीकत जो है वो ना बताना, ये सारी चीज़ें जो हैं उसमें थी. और अभी जब हम डिटेल्स देखेंगे फिगर्स के फिर हमें पता चलेगा कि हकीकत जो है वो क्या है. अशफाक तोला साहब, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं. सर फरमाइएगा कि आपका फर्स्ट रिएक्शन जब बजट अभी प्रेजेंट हो रहा था क्या था? आपको क्या लगता है कि अभी अचीवमेंट्स क्या रही हैं या आने वाले साल के लिए जो पिछले साल में कोताहियाँ थी या पॉलिसी की कमज़ोरी थी, या डार साहब तो कहते हैं कि कपास तो बिल्कुल नो पॉलिसी इशू वाज देयर, वो मौसम की वजह से मसला पड़ गया. आपको लगता है कि एवरीथिंग दैट ही गेव स्पेशली द पैकेजेस ये एक अच्छी अमेंडमेंट है या अच्छी कोशिश है आने वाले साल के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थैंक यू वेरी मच मेहर, आपने मुझे प्रोग्राम में बुलाया अपने. सबसे पहले तो हमें ये सोच लेना चाहिए कि जो पिछले साल का या इस साल जो जारी साल है आपका, उसका टैक्स हदफ है 3105 बिलियन रुपीज़ और अगले साल का आपका टैक्स हदफ है 3621 बिलियन. तो यानी 16% की जब हम इंक्रीज़ की बात करेंगे तो टैक्सेस तो लगाने हैं. अब आपके एक्सपेंडिचर बढ़ रहे हैं, आपको मुराद देने के लिए पैसा चाहिए तो आपको एक्सपेंडिचर तो बढ़ाने हैं. ज़राअत के पैकेज की जो मेरी बहन ने बात की है, देखिए इस वक्त आपको जो लेट डाउन किया, आपकी 4.7% जो ग्रोथ हुई है, इसमें अगर आप पूरा इसको एनालाइज करें तो ओनली आपका कॉटन का जो फियास्को हुआ है इसने 0.5% ऑफ GDP आपका ईट अप कर दिया. और इसकी सिर्फ एक वजह नहीं थी मौसम की, मेरा ख्याल है मैं थोड़ा सा इससे और आगे जाऊंगा. इसमें सीड नाकिस इस्तेमाल की गई थी, आपकी कोई रिसर्च नहीं है. तीसरा ये था कि आपकी पेस्टिसाइड भी ख़राब इस्तेमाल की गई थी. और यही वजूहत थी कि जिसकी वजह से आपका किसान, असल में देखिए किसान को क्या चाहिए, वो चाह रहा है कि इनपुट्स भी तो बहुत महंगे थे ना, डीजल पे टैक्स, फर्टिलाइजर पे टैक्स, पेस्टिसाइड पे टैक्स, यूरिया आपकी इधर आप देख रहे हैं इंटरनेशनली जो है वो सस्ती थी मगर आप इंपोर्ट करने की भी इजाज़त नहीं दे रहे थे. नहीं, इशू देखें आप, दो चीज़ें आप देख लें. आपके कैपेसिटी के इशूज़ हैं. अगर आप अपनी मिलों की कैपेसिटी बंद कर देंगे तो आपकी अनएम्प्लॉयमेंट यहाँ जनरेट हो जाएगी. तो यू हैव टू बैलेंस इट. बात ये नहीं है, बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर हम जब भी किसी पैकेज को देखते हैं तो मैं ये समझता हूँ इन्होंने जो पैकेज दिया है, ऑल्दो इसका क्रेडिट सूबाई हुकूमतों को भी जाएगा बिकॉज कि वो भी सब्सिडी का हिस्सा बनेंगी और उनको भी ऑब्वियसली दे हैव टू कम आउट विद देयर ओन सेट्स ऑफ सजेशंस. मगर वो पैकेज किसानों के लिए अच्छा होगा, इंडस्ट्री के लिए या आपके जो स्टॉक मार्केट की मराहत हैं, स्टॉक मार्केट में कोई नई मराहत नहीं दी गई है, मगर इंडस्ट्री के लिए जो पैकेज दिए गए हैं या एग्रीकल्चर को जो सपोर्ट किया गया है, मैं ये समझता हूँ आपका जो बजट है इस मरतबा जो था ये अब स्टेबलाइजेशन से ग्रोथ की तरफ जाएगा. देखिए, अच्छा सर, एक वक्फा लेना है मैंने क्विकली, और वक्फे के बाद हमारे पास बिल्कुल सर, वक्फे के बाद हमारे साथ सदर पाकिस्तान किसान इत्तेहाद भी होंगे, उनसे भी बात करेंगे बिकॉज वफाक कैन ओनली डू सो मच. एग्रीकल्चर की बात है, यूरिया, एनर्जी इधर फैसिलिटेट कर सकती है, मगर बाय एंड लार्ज प्रोविंशियल इशू है, वो उनके कॉम्प्लीमेंट्री जो हैं वो प्रोविंसेस को कॉम्प्लीमेंट्री स्टेप्स लेने पड़ेंगे, स्पेशली 80% क्योंकि आपका एग्रीकल्चर पंजाब के अंदर है. तो उधर हम देखेंगे. और बताया जा रहा है एग्रीकल्चर कमीशन पे भी काम हो रहा है पंजाब में. एक
چھوٹا سا وقفے کے بعد پوچھیں گے رانا محمد افضل صاحب سے کہ کیوں اتنے ایمبیشس ٹارگٹس رکھے جاتے ہیں. پچھلے سال بھی گروتھ ریٹ کا جو ٹارگٹ تھا وہ اچیو نہیں ہوا, اس سال بھی اچیو نہیں ہوا. سو اتنے ایمبیشس ٹارگٹس ہم رکھتے ہی کیوں ہیں؟ آفٹر ویری شارٹ بریک, اسٹے ود اس, وی گونا بی رائٹ بیک. واپس آنے کا شکریہ. اسپیشل ٹرانسمیشن جاری ہے. جائزہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں بجٹ جو پیش کیا گیا ہے. میں محمد افضل صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ ٹو بگن ود ہم اتنے ایمبیشس ٹارگٹس کیوں رکھتے ہیں؟ لاسٹ ایئر بھی گروتھ ریٹ اچیو نہیں ہوا, اس سال بھی نہیں ہوا. اٹس ون ایکسکیوز اور another. لاسٹ ایئر فار انسٹنس اپوزیشن کی طرف اشارہ کیا گیا کہ ان لوگوں نے غیر مستحکم جو ہے صورتحال پیدا کر دی. اس سال آپ نے کپاس کے اوپر بوجھ ڈال دیا ہے, سارا ملبہ ڈال دیا ہے. Why do you set those targets? اہداف ریئل کیوں نہیں ہوتے؟ دو وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ جب آپ ایمبیشس ٹارگٹ رکھتے ہیں تو آپ اپنی FBR کو اور اپنی ٹیکس مشینری کو چیلنج کر دیتے ہیں. You set them a big challenge, so they are on the run. ایک وجہ یہ. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان میں ٹیکس کلیکشن کی بہت بڑا سکوپ ہے. اگر ہم آج 4 ٹریلین پلس پہ جا رہے ہیں تو the real potential is probably 6 trillion somewhere. کہیں اتنا potential ہے, اور اگر وہ کریکشنز ہم لا سکتے ہیں تو وہ آنی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹیکس کلچر کا فقدان جو ہے اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور جب یہ اب آ کے آپ کو یہ جو آپ کی بڑھ رہی ہے, آپ کا PSDP بن رہا ہے, اگر ہم نے 660 ارب کا PSDP خرچ کر دیا تو اب لوگوں کو اندازہ ہو رہا ہے کہ پاکستان میں اس وقت 10-11 بجلی گھر بن رہے ہیں. پاکستان میں کئی ہزار کلومیٹر آپ کی روڈز بن رہی ہیں کہ پاکستان میں ڈیولپمنٹ. وچ از مائی پرابلم سر, اگر اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں, کیونکہ جس طرح آپ نے کہا کہ ایمبیشس ٹارگٹ رکھو گے تو وہ اچیو کرو گے, اٹس ویل اینڈ گڈ, یہ سننے میں اور ٹو بی آنیسٹ ود یو ماننے میں بھی مشکل نہیں ہوتی. مگر دا پرابلم ہے سر کہ ریونیو ٹارگٹس تو آپ کبھی میٹ نہیں کرتے. مسئلہ یہ بھی ہے کہ جب تک آپ اسٹرکچرل ریفارمز اور FBR کے اندر درستگی نہیں لائیں گے تو ہم بھی جانتے ہیں سر کیوں, ختم ہونے دیں بات سر, کیوں بدھو بنانا عوام کو. آپ بھی جانتے ہیں سر, ہم بھی کور کر رہے ہیں. ایک کام ہوتا ہے FBR کو قائل کیا جاتا ہے کہ جناب ابھی مان لو یہ فگرز پاس کرنے دو, بعد میں ریوائز کر لیں گے. نومبر میں بھی آپ منی بجٹ لائے, آرڈیننس کے تھرو ریوائز کیے, 3 دفعہ پچھلے سال ریوائز کیے جو ٹارگٹ سیٹ کیے تھے FBR کے لیے. سو یو کیپ ڈوئنگ دس. از اٹ دا ٹائم آف دا ایئر کہ بس آنکھوں میں دھول جھولنا ہے؟ بالکل دھول نہیں جھولنے کی بات. آپ کو بجٹ آپ کو ہمیشہ فائن ٹیون کرنا پڑتا ہے. اس وقت لاسٹ ایئر جب ہم بجٹ پیش کر رہے تھے ہمیں نہیں پتا تھا کہ ایگریکلچر سیکٹر میں کتنا ڈراپ آئے گا دنیا بھر کے اندر. We're talking about FBR right now. ابھی taxes پہ Let's talk of FBR. FBR میں اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ریفارم نہیں ہو رہا یا ان کی ڈیٹا بیس ہم نے ایکسپینڈ نہیں کیا, آج ہم پراپرٹی ٹرانزیکشن کو ریکارڈ کر رہے ہیں, آج ہم بہت ساری ایسی چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں جو پہلے نہیں تھیں. آج آپ کی پراپرٹی ٹیکسیشن کے تھرو, اور اب ہم نے جو ٹارگٹ سیٹ کیا تھا 3.1 ٹریلین کا, ہم اس کو اچیو کرنے جا رہے ہیں. تو اس وقت بھی لوگ کہہ رہے تھے بڑا ایمبیشس ہے, آج بھی لوگ کہہ رہے ہیں ایمبیشس ہے. نفیسہ شاہ صاحبہ, FBR اینڈ جنرلی ایک بحیثیت انسٹیٹیوشن کے اسٹرکچرل ریفارمز آپ کو اس ادارے میں نظر آئے ہیں؟ دیکھیے میں ایک ایگزامپل دیتی ہوں اس گورنمنٹ کی نااہلی کا. انہوں نے اس سال میں یہ کمٹمنٹ کی اور دعوے کیے کہ ہم 4 لاکھ, پہلے تو دعویٰ تھا کہ 10 لاکھ نئے ٹیکس پیئرز ہم ان کریں گے ٹریڈرز کے. ہم صرف ان کو ایک چھوٹ, ایک لوپ ہول دے دیں جس سے وہ اپنے فائلنگ شروع کر دیں. اور انہوں نے بہت بڑی ایک قانون سازی کی, بہت ایمبیشس. انہوں نے اس پر اپوزیشن نے احتجاج کیا, اس کو ریجیکٹ کیا, کہا, بتایا, وارن کیا کہ اس قسم کی ٹیکس ایمنسٹی اسکیمز جو ہیں they will not lead to any success. 8 آ چکی ہیں اس ملک میں ابھی تک, and they've never been successful. تو یہ ان کا بہت بڑا دعویٰ تھا کہ ہم اس سے ہماری پتہ نہیں کتنا, انہوں نے ٹارگٹ کتنے ارب روپے کا کہا کہ ہم اتنے سارے اندر ٹیکسز آ جائیں گے, اور پھر آ کے 4 لاکھ پر کھڑے ہو گئے کہ 4 لاکھ نئے ٹیکس پیئرز آئیں گے. آج ان کے پاس 10,000 تک کے بھی ٹیکس پیئرز نئے نہیں شامل ہوئے ٹریڈرز کی اسکیم سے. یہ اس گورنمنٹ کی نااہلی ہے. تو اور یہ ٹرانسپیرنسی بالکل نہیں ہے. ہمیں اس وقت ڈار صاحب کی اسپیچ میں یہ نہیں بتایا گیا کہ آیا ان کا اس وقت کا ٹیکس ٹو GDP ریشو کیا ہے. جو میں نے ڈان میں رپورٹ پڑھی ہے اس میں 9% سے بھی کم ہے. تو اگر انکریز کا دعویٰ کر رہے ہیں تو کون سی انکریز ہے؟ تو یہ ٹیکس جو ہے اور انڈائریکٹ ٹیکسز,
पूरा के पूरा बोझ जो है वही withholding tax, advance That's exactly what I was going to say कि सर अभी tax. आपके देखा है 3 सालों के अंदर तमाम तरह इन्हिसार withholding tax पे रहा या फिर बैंक ट्रांजैक्शंस के ऊपर एंड जब तक ये पेनल्टी है नॉन फाइलर्स के लिए वो तो सही है सर, मगर अगर ये आपके लिए रेवेन्यू लाइन बन जाए एक जिससे आप एक्सपेक्ट करते हैं कि यार ये रेवेन्यू आता है, बैंकिंग ट्रांजैक्शन पे भी टैक्स आयद करो, विदहोल्डिंग भी बढ़ाते जाओ, ये एक देर पा या रिफॉर्म की सूरत में एक वक्फा ले लो, माजरत है, जस्ट वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। मोहम्मद अफजल साहब जवाब देंगे। वापस आने का शुक्रिया। खसूसी ट्रांसमिशन जारी है डॉन न्यूज़ पे। एग्रीकल्चर का हमने देखा कि जिसकी वजह से चंद एकड़ कपास की तबाही क्या हुई, मुईशत के सारे फिगर्स जो हैं वो अपसाइड डाउन हो गए, सपोर्ट प्राइस नहीं दी जा रही थी फार्मर्स को। साथ हमने देखा कि इनपुट्स के ऊपर टैक्सेशन की वजह से माहौल मज़ीद जो है वो ख़राब हो रहा था, चाहे आपका डीजल पे टैक्स हो, फर्टिलाइज़र पे, पेस्टिसाइड पे, यूरिया के हवाले से मसला था, इंटरनेशनल प्राइसेस कम थी, तकरीबन कोई 250% कम थी, मगर इंपोर्ट भी नहीं करने दिया किसानों को। करने दिया जाता तो एक एस्टिमेट के मुताबिक बताया गया 30 अरब किसान का फायदा हो जाता। बहरहाल अब जो पैकेज दिया गया है किसानों को वो इसहाक डार साहब की ज़बानी रेवोल्यूशनरी है। इस ऐवान ने कभी ऐसा पैकेज नहीं देखा, ये दिन किसानों का दिन है, इसको तस्लीम करते हैं। किसान के नहीं हमारे साथ मौजूद हैं सदर पाकिस्तान किसान इत्तेहाद खालिद खोखर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसा लगा आपको आज का पैकेज जो अनाउंस किया गया है? देखें जी, पहली बात तो ये है कि मैं आज हुकूमत का मशकूर हूँ कि उन्होंने इस बारे में सोचा, कुफर टूटा खुदा खुदा करके कि कुछ ना कुछ हुआ। लेकिन अब भी जितना एक नुकसान हो चुका है काश्तकार का, जितनी एक बुरी हालत है, उस हिसाब से खादों के रेट कम नहीं किए गए। ये बनता था कि DAP के 2000 करते और यूरिया 1100 पे लाया जाता, क्योंकि 1400 पे लाए हैं। आपको लगता है अभी भी ज़्यादा है? ज़्यादा है, बिल्कुल। अभी भी ज़्यादा है, इसको और कम किया जाता है। हाँ, अलबत्ता बिजली का रेट 5 रुपये 35 पैसे हम कबूल करते हैं उसको, लेकिन उसमें हम ये गुजारिश करते हैं कि उस पर कोई टैक्स ना लगा दें किसी किस्म का, फिर वो टैक्सेस वाले, क्योंकि हमारे ऊपर GST। DAP भी तो 2800 से कम करके 2500 पे गालिबन ले आए हैं। देखिए जी, 2800 से कम नहीं की, एक्चुअली उसका रेट जो बड़ी कंपनियां हैं उनका रेट 2700-2800, जो छोटी कंपनी था उनका रेट था 2500-2600। हालांकि एक जगह से इंपोर्ट करते हैं सारे। तो बहरहाल उसको उन्होंने 2500 किया। हमारा ये था कि जितना इस वक्त नुकसान हो चुका है, जितना काश्तकार पिसा जा चुका है इस वक्त, इसका रेट 2000 पे होता, क्योंकि कम से कम हम 1 मन फुटी बेच के एक DAP तो ले लेते। 92 में जब हम 1 मन फुटी बेचते थे, हमें 3 से 4 बोरी DAP मिलती थी, 7-8 बोरी यूरिया मिलती थी, कोई 150-200 लीटर में डीजल मिलता था उस वक्त 1 मन फुटी बेच के। आज हमें, अगर हमें 1 मन फुटी बेचते हैं तो कम से कम हमें 1-1.5 बोरी DAP मिल जानी चाहिए। दूसरा जो इशू है हमारा, कि अगर हमारी फसलों की इमदादी कीमत मुकर्रर नहीं होती तब भी हमारा मसला हल नहीं होता। और एक और चीज़ है जो हमें इस वक्त बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की ज़राअत को तबाह किया जा रहा है, इंडियन ट्रेड की वजह से। अब ये देखें कि जब पाकिस्तान बना था तो पंजाब के 17 अजला हमारे हिस्से में आए थे और पंजाब के 13 अजला इंडिया के हिस्से में आए थे। आज वो 13 अजला 120 करोड़ की आबादी को फीड कर रहे हैं, जो 100 करोड़ वेजिटेरियन है। और हम क्या कर रहे हैं 17 अजला वाले, कि वहाँ से एक साल में 15 अरब का हमने टमाटर मंगवाया और तकरीबन अब वहाँ से 15 मिलियन, अब 15 लाख बेल, कॉटन बेल वहाँ से मंगवा रहे हैं, यहाँ पे आ रही है। हर चीज़, अगर हमारे यहाँ आलू का रेट बेहतर होता है आलू वहाँ से आ जाता है। अब आलू सस्ता था हमारा, आलू और प्याज तो आप माल रोड पे फेंका है सारे मिलके ना। नहीं, क्या करते नहीं, क्या करते सर मसला है। अगर अच्छा, फिर एक चीज़ और है, हमारा मार्केटिंग सिस्टम कोई नहीं है। मैंने आलू 2 रुपये किलो बेचा, आप 30 रुपये किलो खरीद कर रही हैं। मैंने दूध बेचा अपने नेस्ले के पानी से सस्ता। ये एब्सोल्युटली, ये द मिडिल मैन इशू, द मार्केट इशू, इसको भी एड्रेस करेंगे सर। मगर अभी तक जो रिलीफ दी है, आप खुश हैं, मगर यू थिंक इट्स नॉट इनफ, कम है? मैं अभी इसमें और ज़रूरत है। अगर इसमें इमदादी कीमत, अगर हमें फसलों की सपोर्ट प्राइस ना दी गई, सपोर्ट प्राइस नहीं दी जा रही है अभी तक नहीं हुई। क्यों नहीं दी जा रही मोहम्मद अफजल साहब? सपोर्ट प्राइस आप कैलकुलेट करके दें, किसान कुछ तो कमाए ना। देखिए, ये सूबों ने देनी है और कोई सपोर्ट प्राइस कैंसिल नहीं हुई। जो पुरानी सपोर्ट प्राइस अनाउंस्ड है वो दुनिया की इंटरनेशनल मार्केट रेट से कम 25% ज़्यादा है। मुझे बता दें कि कॉटन की कौन सी सपोर्ट प्राइस दी हुई है, कॉटन तो, और राइस की कौन सी दी हुई है? दोनों मेजर करो आप। आपने बेसिक फूड आइटम्स की सपोर्ट प्राइस दे। नहीं, आप हमारी मेजर फसलें चावल और कपास है।
دیکھیں گورنمنٹ دیکھیں آلریڈی آپ کا جو سیکٹر ہے 21% آف دی اکانومی ہے, آپ کی ٹیکسیشن جو ہے 2% بھی نہیں ہے. اب آپ چاہ رہے ہیں کہ ہم آپ سے مہنگی کا کاٹن خریدیں اور جو لوگوں نے ٹیکس دیا ہے اس کو سبسیڈائز کر کے پھر کسی اور کو بیچ دیں. کاٹن تو انٹرنیشنل ریٹ پہ بکے گی. اب ہم رانا صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ انڈیا کتنا ٹیکس لیتا ہے کاشتکار سے, چائنا کیا لیتا ہے, وہ کتنی سبسڈی دیتا ہے کاشتکار کو, وہاں پہ ان پٹس کے کیا ریٹ ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پاکستانی روپیز میں 455 روپے کا یوریا انڈیا میں, پاکستانی روپیز میں 1100-1200 کی ڈی اے پی. یہ غلط فگر ہے. 650 کی یوریا کی بوری ہے انڈین روپیز کی. اگر 650 انڈین ہو, میں یہ کہتا ہوں یہاں اس چینل پہ لائیو کہہ رہا ہوں, پھر میں آپ کی ہر بات زندگی میں تسلیم کروں گا. وہاں پہ جو 280 روپے ریٹ ہے انڈین روپیز میں, وہ 455 سے لے کے 500 روپے تک وہ کاسٹ کرتا ہے. اس سے 1 روپے اوپر پاکستانی روپیز. جب ہم بجٹ بناتے ہیں ایک سال کے اندر ایک لمٹ ہوتی ہے جو ہم ریلیف دے سکتے ہیں. ہم اس لمٹ کے آخری حد تک پہنچ گئے. ہماری پوری کوشش تھی کہ ہم 15 ارب کی بھی رعایتیں دی جا رہی ہیں, چھوٹے قرضے چھوٹے کسانوں کے لیے بھی 80 ارب سے زیادہ کی تو ٹیکسیشن ہم نے ان کو جو سبسڈی دے رہے ہیں فرٹیلائزر کے اوپر, اور کوئی 39 بلین کی سبسڈی بنتی ہے یوریا پہ, اور 42 اتنے بلین کی, کوئی 80 ارب کی میرے پاس ابھی فگرز آ جائیں گے. سر آپ ان کو امپورٹ کرنے دیتے پچھلے سال, اس میں کیا قباحت تھی؟ دیکھیں آپ کو لوکل انڈسٹری کو بھی سپورٹ کرنا ہے, اور اب ہمارے پاس گیس بھی ہے. لوکل انڈسٹری کا پروفٹ دیکھیں, لوکل انڈسٹری کا پروفٹ دیکھیں, اس پہ ٹیکس لے لیں گے. اس پہ نہیں, ان کا پروفٹ دیکھیں. اگر وہ پروفٹ زیادہ کمائیں گے تو ان سے ٹیکس لیں گے ہم. لیکن آپ کسی ایک انڈسٹری کو لے لیں کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے. پاک عرب بیچی گئی. فاطمہ والے, آج فاطمہ والے پاکستان میں نہیں, وہ امریکہ میں جا کے انویسٹ کر رہے ہیں. سر اپوزیشن نے ریجیکٹ کر دیا. ابھی خورشید شاہ صاحب کے تازہ ترین بیان آ رہے ہیں کہ یہ بجٹ مسترد ہم کرتے ہیں, موجودہ بجٹ خواہشات پر مبنی ہے, اعداد و شمار تبدیل کرنے کے اسحاق ڈار صاحب ماہر ہیں. قوم کے سامنے غلط اعداد و شمار پیش کیے جا رہے ہیں. کیا غلط پیش کیا جا رہا ہے؟ اینی تھنگ اسپیسیفکلی یوڈ لائک ٹو پوائنٹ آؤٹ؟ پہلے ہی بات کی کہ وہ پورا جو ان کے سپیچ تھی اس میں کئی ساری چیزیں جو ہیں وہ جو اس وقت الارمنگ, ابھی یہ کہا کہ ہم نے تاریخی ریلیف دیا ہے ایگریکلچر کو, تو اس کو تاریخی نقصان بھی ہوا ہے, وہ کہیں بھی انہوں نے ذکر نہیں کیا. ایکسپورٹس میں تاریخی کمی آئی ہے, اس میں انہوں نے کہیں بھی وہ بجٹ میں ایک انہوں نے لائن دی ہوئی ہے, اور دے ہیو ناٹ مینشنڈ ایگریکلچر گروتھ جو نیگیٹو میں جا رہا ہے, مائنس 3.5 پروجیکٹڈ تھا, کیونکہ ان کا دھیان نیگیٹو میں کیوں چلے, ان کا دھیان ہی, اور اس سے ہی کہہ رہے ہیں جی سارا انڈیا کو انہوں نے ایف ٹی اے اوپر سے تو نہیں دیا آفیشلی, لیکن انوفیشلی ایف ٹی اے ہے. انڈیا ڈمپنگ کر رہا ہے اپنے پروڈکٹس کی, جیسے یہ بیٹھے ہوئے ہیں کھوکھر صاحب یہ بات کر رہے ہیں, اور یہ بہت تکلیف دہ بات ہے کہ ہمارے پڑوس ملک میں, اور وہی کلائمیٹ ہے, وہی آپ کے پاس ایگریکلچرل سسٹم ہے, وہی تاریخ ہے, تو وہاں کا جو کسان ہے وہ 400 روپے ڈی اے پی دے رہا ہے, اور ہمارا کسان بیچارہ کھاد پہ سبسڈی کی بات کی جا رہی ہے, مگر سر عالمی منڈی کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں یوریا تو پھر بھی 10 گنا سستی ہے. دیکھیں میں ابھی یوریا پہ کوئی ٹیکسز نہیں ہے جو آ رہی ہے باہر سے یا پاکستان میں بن رہی ہے, ان کو کمپیٹ کرنا پڑے گا. دیکھیں میں ابھی یہ کہہ رہی ہیں, میری بات ہی وہ میرے ذہن سے نکل رہی ہے, سوری, انہوں نے کہا کہ ہم بات ایسے نکل رہی ہے جیسے زراعت ان کے ذہن سے نکلی. نہیں زراعت نہیں, میرا مطلب وہ ڈائلاگ ہی, میں نے یہ بات کی کہ ڈار صاحب نے بتایا نہیں کہ ایگریکلچر کی نیگیٹو گروتھ ہے, انہوں نے یہ کہیں بھی اپنی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جب انہوں نے ایکسپورٹس کے حوالے سے بھی نہیں بتایا, جس کی وجہ سے کہاں 18% تحریک انصاف آئی ایم ایف کا بجٹ ہے, انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو جو ہے وہ انڈر 9% ہے, جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمت کریش ہوتی ہے تو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں کیونکہ ہم امپورٹرز ہیں. جب اس کی کموڈٹی کی قیمت کریش ہوتی ہے تو پھر ہم کہتے ہیں یہ گورنمنٹ نے مروا دیا. اگر انٹرنیشنل مارکیٹ میں کموڈٹی کی پرائسز بھی 25% کریش کر گئی ہیں تو پاکستان کے ذمہ دار, جیسے وہاں تیل کے کنویں والے کا نقصان ہو گیا, پاکستان کے ذمہ دار کا بھی نقصان ہوا. انٹرنیشنل ایئرپورٹس کی قیمتیں بھی ڈاؤن ہوئی ہیں نا, دیکھیں نا اس کا فائدہ ہمیں کیوں نہیں دیا جا رہا. اس چیز کا آئل ڈاؤن ہوا ہے, آپ کی آئل پرائسز, آپ کی آئل پرائسز میں بتاتا ہوں کیوں نہیں کم ہوا. بجلی کے کم کیوں نہیں ہوئے, میں ایک آئٹم کر دینا, بجلی کی تو 18 نئے ٹیکسز لگائے ہیں, بجلی بھی کم ہوئی ہے. ہماری حکومت میں 8 روپے, آئٹم بائی آئٹم چلیں نا, 8 روپے رانا صاحب ہماری ایک ایک آئٹم پہ آ جائیں. اچھا یہ بتاتی ہوں میں ایک پوائنٹ, ہماری حکومت جب اینڈ میں آئی تو 8 روپے فی یونٹ تھا, آپ کا ابھی ایوریج جو ہے 10-11 روپے. یہ غلط فگر بالکل ہے, بالکل ہے, آپ دیکھ لیں جہاں
آپ نے انڈر 300 کا آپ چھوڑ کے جو باقی آپ دیکھیں 11 12 13 14 15 16 تک 75% جو بجلی ہے اسی ریٹ پہ سبسیڈائزڈ ہے جو پہلے ریٹ تھا. آج کسان کو سبسڈی بالکل آپ فگرز دیکھیں سوائے ابھی یہ 5 روپے آپ نے اعلان کیا ہے وہ بھی میں 2012 سے پہلے ہمیں ایگریکلچر پہ 3 روپے کچھ پیسے پر یونٹ بجلی مل رہی تھی جس پہ 30% پنجاب گورنمنٹ اس پہ سبسڈی دے رہی تھی. اس کے بعد یعنی یہ ریٹ تھا اور اس کے بعد جب ریٹ چلا گیا وہ 13-14 روپے, پھر ٹیکسز, پھر اوور بلنگ, پھر ڈیٹیکشن, پھر پرائم منسٹر کی جو انسٹرکشن پاس ہو اس پہ عمل نہ ہونا, پھر 341 ارب کا آنا, پھر 341 ارب کا میں اب بار بار اخباروں میں اشتہار دے رہا ہوں کہ ہمیں 341 ارب بتا دیں کہاں کہاں خرچ ہوئے ہیں. یہ کہاں گیا بھائی فارمر پیکج کہاں گیا؟ 11 بجلی گھر بن رہے ہیں, ابھی پوچھ رہے ہیں کہاں گیا؟ سندھ کے اندر تھرپارکر میں جا کے 2000 چائنیز کام کر رہا ہے. پورٹ قاسم کے اوپر 341 ارب میں شامل ہے؟ نہیں وہ 341 ارب میں شامل ہے سر. بالکل دیکھیں نا جی ابھی تک تو آپ کے جو دیکھیں آپ بجلی کی قیمت کم نہیں آئے گی تو معیشت جو ہے نہیں آئے گی. ہم سستی بجلی مجھے پتہ ہے جو ریٹ اب ہائیڈل پہ کام اور بجلی نہیں آنا شروع ہوئی. کول بھی آپ نے 9 روپے دیا ہے, کیوں؟ دیکھیں جی میں آخر میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. جی ضرور, میں نے وقفہ لینا ہے, کر دیں پلیز. میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. اس وقت اس ملک کے لیے, پاکستان کے لیے کاٹن کی فصل 30% کم کاشت ہوئی ہے. اگر اس کے لیے اب اس وقت حکومت نے کچھ نہ کیا, کاشتکار اس پہ کوئی خرچ نہیں کرنا چاہتا, کاشتکار کے پاس کچھ نہیں ہے. اس وقت حکومت کو چاہیے کہ میکسیمم کاٹن کے لیے سپورٹ کرے, چاہے اسے پیسٹیسائیڈ مفت دینی پڑے, چاہے فرٹیلائزر مفت دینی پڑے, اس ملک کے لیے, اس ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے. ایک وقفہ لے لیں سر, ایک وقفہ لے لیں, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. اور جو ڈائریکٹ ٹیکسز میں 18% اضافہ ہم نے 3 سالوں میں دیکھا ہے, مزید اضافہ جو دیکھنے میں آئے گا اس میں آپ جو دیکھ رہے ہیں آپ کس طرح پسیں گے؟ دودھ, پانی, بیسک اشیاء کے اوپر جو ٹیکسز اب مزید اور بڑھ جائیں گے. What do you have to say about that after a very short break? Stay with us. واپس آنے کا شکریہ. آپ نے جو ابھی سیگمنٹ گزرا ہے اس میں دیکھا کس طرح کسان ویلکم تو کر رہا ہے اس پیکج کو لیکن مطمئن نہیں ہے. ان کا یہ ماننا ہے کہ اتنی تباہ حال سیکٹر کا جو حال ہوا ہے پچھلے 1 سال میں بالخصوص, اس کو ریوائیو کرنے کے لیے جو یہ انیشیٹیوز لیے ہیں گورنمنٹ نے, جو اقدامات لیے ہیں, یہ ناکافی ہیں. یوریا کی بھی مزید پرائس نیچے ہونی چاہیے تھی اور ڈی اے پی کو بھی 2500 سے مزید کم کرنا چاہیے تھا. بہرحال آگے بڑھتے ہوئے اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ جس کا ذکر ابھی ہو رہا تھا کہ ٹیکس نیٹ بڑھایا جا رہا ہے, کیا واقعی انسٹیٹیوشنل اسٹرکچرل ریفارمز آ گئے ہیں؟ کیا ایف بی آر کے اندر ہم نے ریفارمز دیکھے ہیں؟ کیوں انڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ, ود ہولڈنگ پہ تمام تر انحصار ہے؟ ایک بار پھر بینکنگ ٹرانزیکشن ٹیکس کے اوپر محسوس یہ ہو رہا ہے اس کو ایز این آلٹرنیٹ ریونیو لائن دیکھا جا رہا ہے, نہ کہ صرف نان فائلرز کے لیے مشکلات پیدا ہوں. اسی پہ اب بات کریں گے. اب ہمارے ساتھ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب ہیں, مشیر ہیں وزیر اعظم کے, آپ منسٹر آف اسٹیٹ ہیں, چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹس بھی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں عبداللہ یوسف صاحب, سابق چیئرمین ایف بی آر ہیں. ہمارا ساتھ دے رہے ہیں عابد حسن صاحب, ماہر معاشیات ہیں ہمارے ساتھ. اینڈ آف کورس وی ہیو نفیسہ صاحبہ اسٹل ود اس. سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. سر میں آپ ہی سے آغاز کروں گی. پھر مجھے یہ بتائیے گا, کیونکہ تھوڑی دیر پہلے ادھر ایک سینئر رہنما مسلم لیگ نون کے کہہ کر گئے ہیں کہ ہم نے ایف بی آر میں ہم بہت سے ریفارمز بھی لائے ہیں. سر وہ دکھتا کیوں نہیں ہے نمبرز میں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم ریفارم کی اگر بات کریں نا تو یہ تو ہسٹوریکلی کافی عرصے سے یہ سلسلہ جو ہے چل رہا ہے. ہاں. لیکن انفارچونیٹلی وی ہیونٹ ایکچولی مینیج ٹو گیٹ ٹو دیٹ الٹیمیٹ جو آپ کا ایک آبجیکٹیو ہوتا ہے نا, تو آپ نے اس کے اوپر پھر کام کرنا ہوتا ہے اور پھر آپ نے اس کا رزلٹ لینا ہوتا ہے. لیکن وہ بیچ میں ہمارے ہاں یہ جو ایک پرابلم ہے 1 اسٹیپ فارورڈ 3 اسٹیپ بیکورڈ کائنڈ آف این اپروچ, تو پھر وہ ہم آگے چلتے ہوئے پھر ہم پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر وہ سلسلہ سارا ڈسرپٹ ہوتا ہے. اب جو پوزیشن ہے اس وقت, بیکاز جو ایک بنیادی ریکوائرمنٹ ہے میں سمجھتا ہوں ایٹ لیسٹ, جہاں پہ ہم نے اپنی ٹیکس پیئر بیس کو سبسٹینشلی انہانس کرنا ہے, چونکہ ہم کیش اکانومی ہے, نان ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے پرائمریلی. اب اس کے لیے آپ نے کیسے ریچ آؤٹ کرنا ہے ٹو دوز پیپل جو کہ آپ کے پاس تو نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے, دنیا میں بھی ملکوں میں اگر وہ کامیابی سے جو کام کرتے ہیں وہ ہوتا ہے ان کی افیکٹونیس آف دیئر سسٹمز اینڈ پروسیجرز.
اب یہ سسٹمز اینڈ پروسیجرز کی جو بات ہے وہ اب آج کل کے زمانے میں کوئی راکٹ سائنس والی بات نہیں ہے. دس از دی ٹیکنالوجی, سسٹمیٹائزیشن اینڈ دی امپلیمنٹیشن آف دی آٹومیٹڈ سسٹم, جس میں آپ نے کیا کرنا ہے. یہ نہیں ہوا نا سارا کچھ, آپ کے نمبرز ڈیکریز کر رہے ہیں, آپ کا انحصار انڈائریکٹ ایکسس ابھی تک ہم اس طرح سے کمپلیٹ نہیں کر پائے. دیر ہیو بین سیورل ایفرٹس گوئنگ آن, آج بھی ہو رہے ہیں. اچھا, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ساری چیز کے اوپر ابھی فوکس جس طرح سے ریکوائرڈ ہے وہ ابھی تک نہیں ہو پا رہا. چونکہ آپ نے کرنا کیا ہے, یہ جو آپ کا سول آئیڈینٹیفائر ہے نا, دیٹ از یور CNIC نمبر. CNIC نمبر آپ کی جتنی بھی اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں نا, وہاں سے آپ نے وہ ساری انفارمیشن لینی ہوگی. ایکچولی آپ نے بہترین بات کی, اور اگر آپ اجازت دیں, کیونکہ آئی تھنک اسی کے اوپر بار بار شاہد حسن صدیقی صاحب بھی کوئی یہی فارمولا دیتے ہیں, اٹس آل ان دا CNIC نمبر. شاہد حسن صدیقی صاحب خوش آمدید. یہ بتائیے گا جس طرح ابھی بتایا جا رہا ہے عبداللہ یوسف صاحب کی جانب سے کہ آپ لوگ بیٹھ کے اتنی بہترین طریقے سے آسانی سے بتا دیتے ہیں کہ CNIC کو اس سے کنیکٹ کر دیں, کام پورا ہو جائے گا. یہ اتنا مشکل کام ہے, حکومت سمجھنے سے قاصر ہے یا آپ اوور سمپلیفائی کرتے ہیں؟ یہ سوال آپ نے مجھ سے پوچھا ہے؟ جی شاہد صاحب. جی سوری, مجھے آدھی آواز آئی, پہلے فرسٹ ہاف سمجھ میں نہیں آیا آپ کے سوال کا, سوری. اچھا سر, مختصراً آپ کو بتا دوں, بات ہو رہی ہے کہ FBR میں ریفارمز نہیں دکھائی دے رہے, وہ نمبر میں کیوں نہیں ٹرانسلیٹ کر رہے, کیوں نہیں ابھی تک, کیوں ریونیوز کو انڈائریکٹ یا ود ہولڈنگ یا بینکنگ ٹرانزیکشن کے اوپر ٹیکس لگانے سے ریونیو بڑھایا جا رہا ہے؟ دیکھیے یہ بڑا اہم سوال ہے, اس لیے کہ اس سوال کا تعلق پاکستان کی صرف معیشت سے نہیں ہے بلکہ پاکستان کی سلامتی سے بھی ہے. حکومت نے اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ کالے دھن کو سفید ہونے سے روکنا نہیں ہے, اور اس میں بھی ایسے اقدامات ہیں جس سے کہ کالے دھن کو سفید ہوتا رہے گا. حکومت نے اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ معیشت کو دستاویزی نہیں بنانا, اور آرمی چیف کہتے ہیں کہ اگر معیشت دستاویزی نہیں ہوگی اور تو پھر ہمارا جو مالی معاونت ہوتی رہے گی دہشت گردوں کو. اگر پاکستان کو ایک ایسا ملک آفیشیلی بنا دیا گیا ہے کہ آپ قانونی جو ہے چوری کرتا ہے اگر, تو اس کو قانونی طور پر ٹیکس چوری کرنے کی اجازت ہے, اس کو قانونی طور پر یہ اجازت ہے کہ اپنی ناجائز دولت کو اور جائز دولت کو قانونی اور غیر قانونی طریقے سے پاکستان سے باہر بھیج دے. اگر آپ نے یہ فیوڈل کلچر پوری طرح سے اپنا لیا ہے جیسا کہ اس میں نظر آ رہا ہے, تو ود ہولڈنگ ٹیکس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ایک آدمی کہتا ہے جی میری جو آمدنی ہے میں اس پر ٹیکس دینا نہیں چاہتا, نہ میں آپ کو گوشوارے داخل کروں گا, جو کرنا ہے کر لیں. تو حکومت کہتے ہیں نہیں جی ہم آپ سے ود ہولڈنگ ٹیکس, یعنی آپ سے قیمت بڑھا لیں گے ٹیکس کی چوری کی. تو یہ اس نے رٹ سرنڈر کر دی. آپ کو یاد ہوگا کہ جب پہلے یہ ود ہولڈنگ ٹیکس کا نظام بڑھایا تھا تو اس وقت کہا تھا کہ اس سے جو ہمیں اعداد و شمار ملیں گے اس سے ہم معیشت کو دستاویزی بنائیں گے, یعنی بینکوں سے جو منافع پہ سود ملتا ہے اس پہ ود ہولڈنگ ٹیکس ہے, کیش وڈرال پر ہے. تو اس وقت یہ ہم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ جو ہمارے پاس فیگرز آئیں گی ہم ان کو پکڑیں گے کہ بھئی آپ نے اتنی کیش وڈرالز کی, اتنا آپ کو منافع ملا, تو اتنا آپ کا ڈپازٹ تھا, تو وہ تو آپ نے انکم ٹیکس میں ڈکلیئر نہیں کیا. اب آپ نے اس کو انسٹیٹیوشنلائز کر دیا ہے, اور اسلامی جمہوریہ پاکستان دنیا میں واحد ملک بن گیا ہے جس میں یہ اجازت ہے کہ لوٹی ہوئی دولت کو آپ قانونی طریقے سے باہر بھیجیں, اس کو ریمیٹنس کی شکل میں واپس منگا لیں, اور 111(4) کے تحت کوئی قانونی تحفظ اس کو حاصل ہے, کوئی پوچھ نہیں سکتا. نتیجہ کیا ہے میں آپ کو بتا دوں کہ فیگر سن لیجئے آپ, 3 برسوں میں ایکسپورٹ گری, 3 برسوں میں ایکسپورٹ گری آپ کی $3 ارب, اور ریمیٹنسز بڑھ گئی $8 ارب. تو اگر آپ نے چوری کے پیسے سے ریمیٹنس بڑھا کے ملک چلانا ہے تو یہ تو آئین پاکستان سے متصادم ہے, یہ مسلم لیگ نون کے منشور سے متصادم ہے, اور یہ پاکستان کی سلامتی کے اصولوں سے متفق ہے. چونکہ آئین کو آپ انحراف کر رہے ہیں, سیکشن 337E اس کو باقاعدہ آپ اس کو انحراف کر رہے ہیں, انصاف اور قانون کا خون کر رہے ہیں. آپ نے بات سنی ہے, what would you like to add to that? and مجھے پھر یا تو اس سے پہلے میں عابد صاحب کے پاس آؤں, مجھے بتا دیجئے پھر آپ نے ریفارمز میں ایڈ کیا کیا ہے. دیکھیے سب سے پہلے تو ایک یہ بات بتاؤں کہ انڈائریکٹ ٹیکسز جب ہم آئے تھے تو ڈائریکٹ ٹیکسز جو تھے وہ 38% ہوتے تھے اور انڈائریکٹ ٹیکسز 62% تھے. آج اس مالی سال جب اینڈ ہوگا تو ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہوتے ہیں, انکم ٹیکس پروپورشن آف ٹوٹل ٹیکس 43.4% ہو گئے. تو ہم نے 6% سے انڈائریکٹ ٹیکسز کو ڈائریکٹ ٹیکسز کو بڑھایا ہے اور انڈائریکٹ ٹیکسز کو کم کیا ہے. تو یہ کہنا کہ ہم زیادہ انحصار کر رہے ہیں انڈائریکٹ ٹیکسز پہ, یہ بات درست نہیں ہے, یہ اسٹیٹسٹکس کے خلاف ہیں. ہم زیادہ ڈائریکٹ ٹیکسز لے رہے ہیں پہلے کے مقابلے کے اندر. لیکن اگر آپ سمجھ لیجیے کہ 1 سال کے اندر ہم سارے ریفارمز کر دیں گے, ہر چیز چینج کر دیں گے, تو یہ نہیں ہو سکتا. 3 سال تو ہو گئے نا سر. نہیں, 3 سال میں بھی نہیں ہو سکتا, یہ گریجویٹ پروسیس ہے. ایک اکانومی میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ ایک From what I know, I'm not sure. آپ بتائیں. وہ بار بار
एक इकोनॉमी चल रही है, उसके सारे सिस्टम को आप डिस्टर्ब करके कल लोगों को आप मतलब भूखा तो नहीं मार सकते। आपको इकोनॉमी चलने देनी है, आहिस्ते आहिस्ते रिफॉर्म करना है। हमारा जो पहला टारगेट था स्टेबलाइजेशन लाने का इकोनॉमी में, हम लेके आए हैं। 3 साल के अंदर 60% टैक्स इंक्रीज करी है, 60% इन 3 years। कौन से टैक्स को? तमाम टोटल FBR टैक्सेस जो है, टैक्स रेवेन्यू जो गवर्नमेंट का है, वो 60%, 59 पॉइंट समथिंग % चले 60 कर लीजिए, 60% टैक्स हम ज्यादा रेवेन्यू कलेक्शन बढ़ी है 1900 अरब थ्रू डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सब मिलाकर। और इसमें डायरेक्ट ज्यादा परसेंटेज इसमें कौन सा था? डायरेक्ट की परसेंटेज बढ़ी है, 43% हो गई है, पहले 38% होती थी। पहले 38, मगर ज्यादा इसमें से पैसा कौन से टैक्सेशन से आया है? 43% जो है वो डायरेक्ट आ रहा है और 57% जो है इनडायरेक्ट टैक्स आ रहा है। 1900 अरब रुपए पे थे, हम 3100 अरब रुपए पे चले गए हैं। सो आई थिंक दैट इज अ रिमार्केबल अचीवमेंट इन 3 years। सर, एज समबडी हु अंडरस्टैंड्स दिस, आपको नहीं लगता कि ज्यादा आपका आना चाहिए नॉट विद होल्डिंग या बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स से या इनडायरेक्ट से, ज्यादा आइडियली होना चाहिए 70%? ज्यादा जो है ना, देखिए वॉलंटरी पेमेंट्स शुड बी मेजॉरिटी। अब इनकी बात सही है, डायरेक्ट, वो डायरेक्ट में विद होल्डिंग इज आल्सो, विद होल्डिंग ऑन इनकम टैक्स इज इंक्लूडेड इन डायरेक्ट, दैट इज इनवॉलंटरी, दैट इनवॉलंटरी। लेकिन गुजारिश पूछने वाला सवाल है कि जी वॉलंटरी पेमेंट्स ऑफ इनकम टैक्स कितनी बड़ी? वो नहीं बढ़ी। नहीं, अब सब देखें, अगर 70% विद होल्डिंग टैक्स आ रहा है और हम इनवॉलंटरी है ना, हाँ, और विद होल्डिंग टैक्स रजीम को अगर आप विद होल्डिंग टैक्स रजीम को खत्म कर देंगे तो मतलब ये मुल्क कैसे खत्म होना चाहिए ना, मतलब बात है, सॉरी आप, आई डोंट वांट टू इंटरप्ट आप। नहीं, इट्स अ वैलिड क्वेश्चन। वो कह रहे हैं मुल्क कैसे चलेगा फिर? देखें बात ये, व्हाट डू यू प्रपोज? इट्स अ फिलोसॉफिकल इशू। देखें, टू मी, देखें, फॉर द लास्ट 30-20 years or maybe 10 years we are stuck एक लो ग्रोथ ट्रैप में, ठीक है ना, we are just stuck there. For 3 decades we are stuck in a very low tax to GDP. ये कह रहे हैं ठीक है बड़ा है, but tax to GDP वो 9.5 से सब 10 इस तरह, neither here nor there. So we have to think, भाई क्या हो गया हमारे मुल्क के साथ? Where are the great ideas? Where are the great ideas? Every year we all sit and say कि यार let's hope this budget is visionary, let's hope कि कोई reform है, zero. ठीक है ना? So far in the last 10 years, and I have to give credit to Abdullah Yusuf Sahab, during his time at FBR, some administrative reforms did take place. But fundamentally, जो ये टैक्स की इंस्टीट्यूशन है ना, it is simply incapable of offering good quality service, offering a service कि fair है, fair service हो, और ये है कि जो है, it should not be कि भाई ये collector of taxes है, एक एजेंसी है जो कि टैक्स सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। देखिए ना, अभी ये कहते हैं कि अच्छा जी अगर आप फाइलर हो जाएं तो हम आपको ऑडिट नहीं करेंगे। क्या मतलब है कि यार ऑडिट से बच के रहो, ये तो एक मतलब एक जिन है जो आपके सर पे आके बैठ जाएगा, ये गलत है। अब टैक्स रिफॉर्म में देखें, फंडामेंटली पूरी दुनिया में बहुत कम मुल्क हैं जहाँ टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के फंडामेंटल रिफॉर्म हुए। एक मुल्क था पेरू, उन्होंने एक दिन आके सारे डिपार्टमेंट को बंद कर दिया। मैं आपको बताऊं कि यहाँ भी अगर होना, टैक्स कलेक्शन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि सारा विदहोल्डिंग शेड्यूलिंग चलता रहेगा, उससे इंडिविजुअल्स, ठीक है ना, उन्होंने टैक्स, और इनको पता होगा, बंद करके एक नया टैक्स डिपार्टमेंट शुरू किया विद जिस तरह लम्स के ग्रेजुएट्स को, उन्होंने कहा जी आप 500 बंदे हमने हायर किए, उन्होंने टैक्स डिपार्टमेंट रन किया और उनके टैक्स कलेक्शन 3 साल में 4 गुना बढ़ गई। सो ठीक है, हम इस मुल्क में इस किस्म का फंडामेंटल तो आप ह्यूमन रिसोर्स और विल को हाईलाइट कर रहे हैं ना, कि सिस्टम के अंदर वो विल ही नहीं है टू गो कलेक्ट। फिर एब्सोल्युटली ट्रेनिंग नहीं है उनकी, जो उनका जो एक माइंडसेट है वो एक हो गया वल्चर टाइप, जो लोग भागते हैं, तभी कोई नहीं आता ना टैक्स नेट में। चलिए वक्फा ले लूं, एंड देन आई नीड टू नो सर, देखना प्रॉब्लम्स हम सब हाईलाइट करते हैं। आज बताइए कि कौन से काम हो सकते थे 3 सालों में कि जो ये करते तो आज हम बेहतर पोजीशन में होते, जस्ट इन टर्म्स ऑफ टैक्सेस। यानी कि हिलरी क्लिंटन भी इस मुल्क में आए तो वो ये जब कहे कि भाई कर्जा क्यों मांगते हो, अपने उम्रा से पैसे लो, टैक्सेस कलेक्ट करो। तो एक वक्फे के बाद इसके ऊपर जरा जिक्र करते हैं। स्टे विद अस, स्पेशल ट्रांसमिशन जारी है। देखिए कॉस्ट ऑफ
वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन। खसूसी ट्रांसमिशन जारी है। समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्यों ये आसान तरीका होता है कि हर इनडायरेक्ट टैक्स लेवी कर दो, जिसकी वजह से जहन में रखिए कि एक्सपोर्ट ग्रोथ भी तो मुतासर हुई है और एक आम आदमी की ज़िंदगी पे जितना बोझ डाला जा सकता है वो डलता चला जाता है, मगर बिग बिजनेस हाउसेज, उमरा जो हैं उधर से टैक्स, ताजिर, उनसे टैक्स नहीं निचोड़ा जा सकता। भावें आपने जितनी एमनेस्टी स्कीम्स देनी है दे दें। ये विल का मसला है, प्रायोरिटी का मसला है, सिस्टमैटिक इश्यूज हैं, इसी के ऊपर बहस कर रहे थे। सो मिफ्ता साहब मुझे बताइएगा दो चीज़ें। एक तो जैसे मैं देखा दुबई प्रॉपर्टी 7 अरब रुपए पिछले 3 साल में दुबई प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट हो गए हैं। देन बकौल इसाक डार साहब आपके 200 अरब स्विस बैंक के अंदर पड़े हुए हैं, फिर आप 200 अरब सालाना कर्जा भी ले रहे हैं। इन चीज़ों को आप किस तरह रिकनसाइल करते हैं? यानी कि वो पैसे वापस आने नहीं, इधर के उमरा को टैक्स करना नहीं। देखिए कुछ 5-6 साल पहले मलेशिया ने एक स्कीम निकाली थी, 8 साल पहले, रेसिडेंट वीज़ा की, जिसके अंदर कोई 2 लाख रिंगिट अगर आप इन्वेस्ट करते थे तो मलेशियन वीज़ा मिलता था। उसमें भी अगर आप देखें सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टर्स थे वो पाकिस्तानी थे। दुबई के अंदर भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर्स पाकिस्तानी होते हैं, एक बड़ी रकम इस तो पाकिस्तानी लगाते हैं। अब उसको इस दुनिया के अंदर, ग्लोबल वर्ल्ड के अंदर आप कैपिटल कंट्रोल्स डाल के इसको नहीं रोक सकते। आपको अपने बारे में सोचना है कि हम यहाँ पे क्या गलती कर रहे हैं, क्यों हमारा बिजनेस क्लाइमेट इतना अच्छा नहीं है कि हमारा बिजनेसमैन जो है वो बाहर इन्वेस्ट करना चाह रहा है। आप उसको जोर ज़बरदस्ती ना करें, अपने मुल्क को बेहतर और तरीके से भी देखें ना मिफ्ता साहब, क्यों आप इधर इतना टैक्स उससे नहीं ले लेते कि वो पहले टैक्स अदा करे और उसके बाद जो उसकी इनकम बचती है वो उससे जो करना है करे। पावे सेक्रेटरी बन के घर के अंदर रखे, जमीन के अंदर ऑलपर्स बैग्स में रखे, वी डोंट केयर, पे द टैक्स दो। ये हमने बड़े नोटिस दिए। ये एक मेरे ख्याल से कोई तासुर है कि बहुत सारे लोग जो हैं यहाँ पे, कोई 30 लोग 40 लाख लोग बैठे हुए हैं जो कि बहुत पैसे वाले लोग हैं, साहिब सरवत हैं, लेकिन वो टैक्स नहीं देते। ऐसा नहीं होता। नॉर्मली बिकॉज ऑफ द लॉज हर आदमी ने अपना कोई ना कोई सिस्टम सही करा हुआ होता है। अब एक मिसाल, because of the laws as you said, so जब इस्लाहात जिसने करनी है अगर वो खुद चोरी कर रहा हो या उस सिस्टम से फायदा उठा रहा हो तो इस्लाह तो होनी नहीं है। नहीं, उसके अंदर देखें, एक मिसाल आपको देता हूँ कि जैसे वो बात कर रहे थे सिद्दीकी साहब के, अगर आप बाहर से रेमिटेंस लेके आ जाते हैं तो नो क्वेश्चन इज आस्क्ड, ठीक है। तो अब FBR ये बोलता है कि देखो आपने एक दरवाज़ा खुला रखा है, कोई आदमी यहाँ पे पैसे कमा के बाहर भेजता है और बाहर से अगर लेके आ जाता है तो वी कैंट आस्क देम क्वेश्चन। ऑन द अदर हैंड अगर आप बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को पूछेंगे तो मैं बोलूँगा ऐसा ना करो। इस वक्त अगर बाहर से पैसे आ रहे हैं और सरमायाकारी वैसे ही बहुत कम हो रही है तो इसको ना रोको। सो देयर आर, आई मीन दीज आर नॉट ऑब्वियस इजी आंसर्स दैट वी कैन जस्ट गेट टू। दीज आर ऑलवेज डिफिकल्ट थिंग्स। मतलब व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इसकी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें होती हैं। आप एक साल के अंदर FBR बंद कर दें या एक साल में रिफॉर्म करें, ये नहीं हो सकता। ये ग्रेजुअल प्रोसेस है जो हम किस ग्रेजुअल प्रोसेस में आ रहे हैं। But what I see is Nafisa Shaiba, you have Isaaq Dar, you have मोहम्मद ज़ुबैर, you have मिफ्ता साहब। ये 3 बड़े नाम हैं जो मुझे समझ आती है इनकी मुआशी टीम के अंदर, ठीक है ना, जो समझते हैं, अंडरस्टैंड करें, इन्वेस्टमेंट्स भी देख रहे हैं, इकोनॉमी भी देख रहे हैं, FBR को भी देख रहे हैं। क्या ये कितना मुश्किल है कि ये इसलिए मैं आपसे पूछूं क्योंकि आपकी रिजीम में तो टीम ही नहीं थी ना आपके पास लीगल टीम थी, वो चेंज होती जा रही थी। आपने आई थिंक अपने एक वजीर खजाना को 3-4 दफा बदल दिया था 4 सालों के अंदर। इनकी तो मजबूत टीम है। तो हमारे मसला क्या है? जैसे मैंने बताया कि हमारे ज़माने में बिजली की नरखें कम थी, हमारे ज़माने में एक्सपोर्ट्स की ग्रोथ थी, ऑयल प्राइसेस भी हाई थी। इस वक्त ऑयल प्राइसेस वर हिस्टोरिकली हाई, 130 तक रीच। आप तो आपके पास तो ना टीम थी और ना आपके हक में हालात थे। ये जो अभी इन्होंने बात की ना, देखें देयर इज एन एलिफेंट इन द रूम। इस मुल्क के जो एलीट है ना वो भी कोल्यूसिव है। एलिफेंट इन द रूम क्या है? पनामा लीक्स। हम ये क्यों नहीं बात कर रहे कि हिस्टोरिकली इस मुल्क के एलीट, इस वक्त वज़ीर आज़म साहब पर एक शदीद इल्ज़ाम है, हम दुआगो हैं वो सेहतयाब होकर आएंगे, लेकिन वो फेस करें इस इल्ज़ाम को। इस मुल्क के एलीट ने जो है भर के पैसे जो है मुल्क में से बाहर, तो उनकी पेट्रियोटिज्म करनी है। हम बिजनेस कम्युनिटी को कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो कैपिटल बाहर नहीं शिफ्ट करेंगे? हम कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि टैक्स पेयर ऑनेस्टली टैक्स देगा जब इल्जामात हमारे ऊपर हैं? अच्छा मुझे बता दें जो मिफ्ता साहब हैं कि एवरी डे इस मुल्क में डॉलर कितना आ रहा है और इस मुल्क से डॉलर कितना वापस आ रहा है। मैंने नहीं ऑफिशियली मैंने ये फिगर पूछी थी नेशनल असेंबली में क्वेश्चन में। आपका 2/3 अगर 3 आपके रेट से 1/3 आ रहा है तो 2/3 जा रहा है। ये हालात है। अच्छा एक वक्फा ले लें सर, वक्फे के बाद हम बार-बार इस्लाहात की बात कर रहे हैं।
مجھے تو ڈر ہے کہ IMF پروگرام جب ختم ہوگا تو آپ کی سٹیبلٹی کہاں جائے گی. ایک وقفہ لے لیں سر، ایک وقفہ لے لیں، اس کے بعد یہ شاہد حسن صدیقی صاحب آپ نے بھی یہ بات بتانی ہے، سمجھانی ہے. فار انسٹنس کیونکہ لاز کی بات ہوتی ہے، لیگلی تو کسی کے اوپر ہاتھ رکھنا بڑا مشکل ہے، کیونکہ ہمارے سب سے بڑا ٹیکس ہیون تو میں کہتی ہوں پاکستان ہے. ادھر تو لاز ول جسٹ میک شیور دیٹ یو نیور کاٹ. 92 کے اندر اکنامک ریفارم ایکٹ جو تھا وہ میاں صاحب کی حکومت ہی لے کر آئی تھی، جس کے تحت اکاؤنٹس بنوائے باہر، پیسے باہر بھیجے گئے. ایک وقفہ لے لے، وقفے کے بعد جو انہوں نے اپنے آپ کو سیف گارڈ کرنے کے لیے عمرہ نے لاز بنائے ہیں، ان کی اصلاحات ہم انہی سے کیسے ایکسپیکٹ کریں؟ ایک وقفے کے بعد. واپس آنے کا شکریہ. آخری سیگمنٹ ہے ہمارا، کوشش کریں گے کہ اب بات کو آگے بڑھائیں. پہلے تو بات ہو رہی تھی کہ اصلاحات انہی سے کیسے کرائی جائیں جو اس سسٹم سے فائدہ اٹھاتے ہیں، مگر یہ تو خیر آن گوئنگ بحث ہے. جسٹ ٹو ریپ اپ، آپ سے سٹارٹ کروں گی سر. مجھے بتائیے گا خالد صاحب کہ کون سے لاسٹ فسکل ایئر میں عبداللہ صاحب کون سی کچھ پازیٹیو چیزیں ہوئی ہیں اور کون سے نیگیٹیوز ہیں؟ پالیسی کی کوتاہی ہو جائے، کچھ ہو جائے، جسٹ بریفلی ہائی لائٹڈ سو میں سب کا ایک دفعہ رائے لے سکوں اس پہ. دیکھیں اپنا 2-3 چیزیں جو نیگیٹیو گئی ہیں نا، وہ تو ایک آپ کی ایکسپورٹس ہیں، پھر آپ کی ڈیفیسٹ نہیں وہ نظر آ رہے کیوں گئی ہیں، کون سی پالیسی میکنگ ہے جس سے آپ کو ایشو ہے؟ نمبرز تو میرے سامنے ہیں جو سے ٹارگٹس نہیں میٹ ہوئے. جی تو پالیسی کا جو ہے نا ایشو ایکسپورٹس کے حوالے سے، ایک انٹرنیشنل اس کا ریزن ہے بیکاز آف دی ڈکلائن ان دی آئل پرائسز، تو وہ ساری کموڈیٹی پرائسز افیکٹ ہوئیں. دوسری طرف ہمارا اپنا ایشو ہے وچ از ایکچولی کمپیٹیٹیونیس. کوالٹی بھی آتا ہے، کمپیٹیٹیونیس بھی آتی ہے. تو پھر وہ ایکسچینج ریٹ کی بھی بات ہوئی تھی، وہ بھی ایک فیکٹر ہے جو کہ ان کو سپورٹ نہیں کر رہا اس وقت. اور پھر وہ جو انڈائریکٹ ٹیکسز کی وجہ سے ایکسپورٹ سفر کیے ہیں، اور ان جو کاسٹ ہے نا آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن، وہ بھی ایک ان کمپیٹیٹیونیس اس کی وجہ سے ہوئی ہے. تو اب یہ فیکٹرز جو ہیں، اب ان کی وجہ سے وہ آپ نے ایکسپورٹس کو ڈکلائن دیکھا جا رہی ہے جس طرح، وچ از obviously very very negative thing. less time so میں quickly I'll go to everybody. عابد صاحب آپ کی نظر میں دیکھیں I mean پازیٹیو کیا تھا پچھلے لاسٹ پازیٹیو ہے کہ اسٹیبلائزیشن ہو گئی ہے، مطلب انفلیشن ہیز کم ڈاؤن وٹ ایور وے، کچھ ڈیفیسٹ لوور ہوا ہے. نیگیٹو یہ ہے کہ دیر نو ایشورنس ٹو ٹیکس پیئر کہ ان کے پیسے صحیح استعمال ہو رہے ہیں. اور میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ آئی بلیو کہ 1 ٹریلین روپی کا ویسٹ ہے. اور میں بڑے سمپلی دیکھیں، آپ کا ڈیولپمنٹ بجٹ 1 ٹریلین روپی ہے، ٹھیک ہے، اس میں اس وقت پاکستان میں کوئی 8000 پروجیکٹ ہیں. 8000 20 سے 25% ویسٹ ان ڈیولپمنٹ از گیون، تو 250 بلین وہ ہو گیا. کرنٹ ایکسپینڈیچر میں آپ کا جو ہے 2 ٹریلین ہے، اس میں 15 سے 20% جعلی ٹیچر، گوسٹ ٹیچر. ایک عام ٹیکس پیئر کو آج تک یہ یقین نہیں ہوا کہ میں پیسے دوں تو کیوں دوں، وہ کہاں لگا ہے. نفیسہ آپ سے میں چاہوں گی ایک پازیٹیو پلیز. لاسٹ فسکل بہت مجھے سوچنا پڑے گا، وہ میں اس وقت انسٹنٹلی نہیں بتا رہی کہ میں سوچ رہی تھی کہ پازیٹیو کیا ہے. میں آگے جاؤں پھر if you want to keep نیگیٹو تو یہی ہے کہ بہت خطرناک حد تک وہ ایگریکلچر جو ہے اس نے سفر کیا ہے. ایکسپورٹس کو وہ بوسٹ اپ نہیں، جو انہوں نے کہا ہے کہ لو گروتھ ٹریپ میں ہیں ہم، تو اور میسو فیلئر آف والنٹری ٹیکس. اوکے ون نیگیٹو سر کوئکلی، میں نے شاید صاحب کے پاس جانا ہے. Cotton production has gone down from 14 million bales to 9 million bales. That's a huge negative, not just for this year, but it will have repercussions. یہ سر موسم کی وجہ سے نہیں تھا، آپ لوگوں کی کوتاہی بھی تھی. نہیں کوتاہی تو نہیں تھی، لیکن مطلب یہ کہ یہ ایک چیز ہماری ذمہ داری تو ضرور ہے. اوکے چلے شاہد حسن صدیقی صاحب وقت کم ہے، بتائیے گا سر آپ کی نظر میں مختصراً سر کیا کامیابی تھی پچھلے فسکل ایئر کی، اور کہاں بڑی سخت کوتاہی اور پالیسی میکنگ میں آپ نے ڈیفیشنسی دیکھی؟ دیکھیے نجکاری کے بعد 5 بڑی بینک جو ہمارے ہیں انہوں نے کیا تماشا کیا کہ 20 کروڑ کی آبادی کے ملک میں جو قرضوں میں اضافہ ہوا ہے نجی شعبے کو، وہ 39 بلین کا اضافہ ہوا قرضوں میں 20 کروڑ کی آبادی میں. اور حکومت کو جو قرضے دیے بجٹ خسارے کے لیے، ٹیکسوں کی چوری روکنے کے لیے، اس میں اضافہ ہوا 977 ارب روپیہ.
कमर्शियल बैंक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तिजारत के लिए कर्जे ही नहीं दे रहे, तो आपकी मईशत कैसे ग्रो करेगी? नंबर 1। नंबर 2, ये जो तबाही बहुत बड़ी मचाई है वो ये है कि जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और रेजिडेंट पाकिस्तानीज़ हैं, उन्होंने $5 अरब के डिपॉजिट पाकिस्तान में रखे हुए हैं। उनकी शरह सूद जो है वो 0.3% कर दी, और अगर वो एक बैंक से दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र करे या वो 0.3% तो साल का सूद मिल रहा है उसको, और अगर वो सेविंग से 3 मंथ्स में ट्रांसफ़र करे तो उस पर विद होल्डिंग टैक्स है। तो जितना सूद मिला उससे ज़्यादा विद होल्डिंग टैक्स है। तो आप तो डिस्करेज करके भगा रहे हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को। खुदा के लिए इस मुल्क में पैसे ना रखें। अगर मैं अब भी कह रहा हूँ आप उनको 4% अगर इंटरेस्ट दे दें तो $20 अरब आ जाएगा, ना आपको IMF के पास जाने की ज़रूरत है। लेकिन आप तो रिपल्शन कर रहे हैं। तो जो पॉलिसी थी वो ये थी। जी सर, वक्त ख़त्म है, नेचुरली तशनगी रह गई है, ये सब्जेक्ट ही ऐसा है मुस्तकबिल का। मगर आज के लिए इजाज़त दीजिए। ओवर टू द न्यूज़ बुलेटिन।